بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویورز۔ پاکستان اور پاکستانیوں کے لیے ایک بہت ہی بڑی خوشخبری، آذربائیجان پاکستان سے JF-17 Thunderbolt 3 خریدنے جا رہا ہے۔ ناظرین، چند دن پہلے آذربائیجان نے جنگ کی صورتحال کے پیش نظر پاکستان سے درخواست کی تھی، ہمیں JF-17 Thunder طیاروں کی ایمرجنسی ضرورت ہے اور ہم ان طیاروں کو فوری طور پر خریدنا چاہتے ہیں۔ اب معتبر ذرائع سے کنفرم رپورٹ آ گئی ہے کہ آذربائیجان نے پاکستان سے 36 عدد JF-17 Thunder طیارے خریدنے کا معاہدہ سائن کر لیا ہے اور آذربائیجان کو فوری ڈلیوری بھی ہونے جا رہی ہے، الحمدللہ۔ اس معاہدے کی خاص بات یہ ہے کہ آذربائیجان ان طیاروں کی کیش ادائیگی کرنے جا رہا ہے، جس سے ہمارے زر مبادلہ ذخائر کو بھی تقویت ملے گی۔ اس کے علاوہ آذربائیجان جو گیس اور تیل کے ذخائر سے مالا مال ملک ہے، 10 سال کے لیے پاکستان کو رعایتی قیمتوں پر تیل بھی سپلائی کرے گا۔ ناظرین، یہ معاہدہ پاکستان اور پاکستان ایئر فورس کی بہت بڑی اور تاریخی کامیابی ہے، جس پر ہم جتنا بھی فخر کریں کم ہے۔ 36 طیاروں کی ڈیل کوئی چھوٹی ڈیل نہیں ہوتی، اور وہ بھی کیش پر۔ یاد رہے کہ JF-17 Thunderbolt 3 طیارہ اپنے جدید فیچرز اور زبردست پرفارمنس سے دنیا کے ہر میدان میں امریکہ اور یورپ کے ٹاپ فائٹر طیاروں کو ناکوں چنے چبوا کر اپنا لوہا منوا چکا ہے۔ لیکن قیمت میں JF-17 Thunder یورپ اور امریکہ کے طیاروں سے بہت سستا ہے، جس وجہ سے پوری دنیا میں اس وقت JF-17 Thunder طیارے کی بہت ڈیمانڈ اور دھوم مچی ہوئی ہے، الحمدللہ۔ پاکستان زندہ باد۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے۔